मैं जिस घर में काम करती थी उस घर का मालिक बहुत अच्छा था। मेरी हर जरूरत पूरी करता, लेकिन मालिक मुझे एक कमरे में नहीं जाने देता था। बाकी सब कमरों की सफाई मेरे जिम्मे थी। एक दिन मालिक घर नहीं था और जब मैं उस कमरे में गई तो मेरी रूह फना हो गई। वहां तो मैं जिस बंगले में काम करती थी वहां के मालिक ने मुझे ऊपरी मंजिल के एक कमरे की तरफ जाने से सख्ती से मना कर दिया था। एक दिन जब मुझे मौका मिला और मैं उस कमरे के अंदर गई तो मेरी रूह फना हो गई। वहां तो मुझे उस बंगले नुमा घर में काम करते हुए तकरीबन 8 महीने का अरसा हुआ था। इससे पहले मैं बराबर वाले बंगले में काम करती थी। जब वो लोग बाहर मुल्क शिफ्ट हो गए तो जाते जाते मुझे उस बंगले का काम दिलवा गए। उस घर का मालिक बहुत अच्छा था, हर तरह से मेरा ख्याल रखता था। उस घर में मेरे अलावा बस 2 नौकर और थे और वो दोनों आदमी थे। घर के अंदर के सारे काम सिर्फ मेरी जिम्मेदारी पर थे। इतने बड़े घर में मालिक अकेला रहता था और घर बहुत बड़ा था। क्योंकि घर में लोग नहीं थे इसलिए मुझे ज्यादा काम नहीं करना पड़ता था। इसके बावजूद मालिक ने मेरी तनख्वाह बहुत अच्छी रखी थी और तनख्वाह के अलावा भी वो मुझे बहुत कुछ देता। पैसों और कपड़ों की तो कोई गिनती ही नहीं थी। मैं उस घर में काम करते हुए बहुत खुश थी। बस मालिक ने मुझे सिर्फ एक बात का ख्याल रखने के लिए कहा था कि ऊपर वाली मंजिल पर एक कमरा था जिसके बाहर ताला लगा हुआ था। मालिक ने सख्ती से उस कमरे की तरफ जाने के लिए मना किया था और मुझे अक्सर तजस्सुस होता कि उस कमरे में ऐसा क्या है जो मालिक वहाँ किसी को जाने नहीं देता है, बल्कि वो तो हम लोगों को ऊपर वाली मंजिल पर ही जाने से मना करते थे। लेकिन एक दफा मैंने उनसे सफाई की इजाजत ले ली थी जिस पर उन्होंने ऊपर वाली मंजिल पर जाने की इजाजत दे दी, लेकिन उस कमरे की तरफ जाने के लिए सख्ती से मना कर दिया। मेरी इतनी हिम्मत नहीं थी कि मैं मालिक से ये पूछती कि उस कमरे में क्या है, और ना ही वहाँ मौजूद दोनों नौकरों से मेरी ऐसी कोई बातचीत थी कि मैं उनसे मालूमात लेती। और सबसे बढ़कर मालिक मुझ पर बहुत भरोसा करता था। मैं किसी सूरत मालिक का भरोसा तोड़ना नहीं चाहती थी, क्योंकि मुझे इस घर में बैठे बिठाए सब कुछ मिल रहा था और कोई मेरे सर पर सवार नहीं था जो मुझे डांटता या काम को लेकर कुछ कहता। मैं अपनी मर्जी से काम करती थी और अपनी मर्जी से आराम करती थी। अक्सर मुझे मालिक ऊपर वाली मंजिल से नीचे आते दिखाई देते थे। यकीनन वो उसी कमरे में जाते थे, लेकिन वही बात मैं नौकरजात मालिक से क्या पूछती। मालिक को एक दिन किसी काम से शहर से बाहर जाना पड़ा। वहाँ जाते जाते मुझे बता गए कि वो 2 दिन के लिए शहर से बाहर जा रहे हैं और मुझे पूरे घर का ख्याल रखना है। उन्होंने घर की तमाम चाबियां भी मेरे हवाले कर दी। मैं बहुत अरसे से उस घर में काम कर रही थी तो मालिक को अब मुझ पर पूरा भरोसा था। सारी चाबियां मेरे हवाले करने के बाद उन्होंने मुझे कहा कि ऊपर वाली मंजिल पर सफाई के लिए भी नहीं जाना है और घर में रहना है और घर का बहुत ख्याल रखना है। मैंने मालिक की हाँ में हाँ मिलाई और उन्हें यकीन दिलाया कि मैं घर का अच्छे से ख्याल रखूंगी। मुझे 2 दिन तक पूरी तरह आजादी मिल गई थी। अब मुझे कोई काम नहीं था। ये नौकरी तो मेरे लिए जैसे सोने का अंडा देने वाली मुर्गी की तरह थी। बस जो बात मुझे सबसे ज्यादा खटक रही थी वो मालिक का इस बात पर इसरार था कि मुझे ऊपर वाली मंजिल पर नहीं जाना है। मैं जानना चाहती थी कि उस कमरे में ऐसा क्या है कि मालिक मुझे ऊपर वाली मंजिल पर जाने के लिए मना कर गए हैं। अब मेरे पास पूरे घर की चाबियां मौजूद थीं। यकीनन उसमें ऊपर वाले कमरे की चाबी भी मौजूद थी। मेरे दिल में भी बार बार यही ख्याल आ रहा था कि एक दफा मैं जाकर देख लूं कि वहाँ क्या है। लेकिन फिर मुझे ये भी ख्याल आया कि अगर मालिक को पता चल गया तो मेरी नौकरी चली जाएगी और ये नौकरी मैं किसी सूरत छोड़ना नहीं चाहती थी। लेकिन फिर मुझे ये भी ख्याल आया कि इस घर में मेरे अलावा और कोई नहीं है जो मुझे देख सके। वो जो 2 आदमी काम करते हैं उनमें से एक मालिक का ड्राइवर था जो उनके साथ चला गया था और दूसरा घर का चौकीदार था जो किसी भी सूरत घर के अंदर दाखिल नहीं होने वाला था। अगर ऊपर वाले कमरे में खामोशी से चली भी जाती तो मालिक को किसी सूरत पता नहीं चलना था। ये सोचकर मैंने सीढ़ियों की तरफ कदम बढ़ा दिए। पहले तो मेरा दिल बहुत तेज तेज धड़कने लगा। मुझे डर भी लग रहा था। मैं नहीं चाहती थी कि अंदर क्या हो सकता है। अगर कोई ऐसी चीज होती जिसे देखकर मैं डर जाती तो या शायद मालिक की कोई पुरानी यादें उस कमरे के साथ वाबस्ता हो सकती थीं। यही सोचकर मैंने धड़कते दिल के साथ सीढ़ियां पार कर ली थी। अब मैं पहली मंजिल पर पहुंच चुकी थी। मुझे उस कमरे के दरवाजे के सामने खड़े हुए 5 मिनट हो गए थे, लेकिन मेरी हिम्मत नहीं हो रही थी कि मैं ताला खोलने के लिए चाबी लगा लगा कर चेक करूं। मुझे सर्दी के मौसम में भी पसीना आ रहा था। ये जो मैं करने जा रही थी ये एक तरह की चोरी ही थी। मालिक का भरोसा तोड़कर मैं अपना तजस्सुस मिटाने जा रही थी।
मेरे दिल ने मुझे मलामत की और मैं खुद को कोसते हुए वापस सीढ़ियां उतरकर नीचे आ गई। ज्यादा से ज्यादा मालिक का कोई कीमती सामान या पुरानी यादें ही होंगी जिससे मेरा कोई ताल्लुक नहीं था। लेकिन अगर मेरी नौकरी चली जाती तो गांव में मौजूद मेरे बूढ़े बीमार माँ बाप की दवाइयों का खर्च कैसे पूरा होता। यही सोचकर मैंने अपना इरादा बदल लिया। मालिक को गए एक दिन होने वाला था। मालिक ने 2 दिन बाद आने का कहा था। अगले दिन जब मैं सुबह सफाई कर रही थी तो मुझे ख्याल आया कि अगर मैं 2 दिन तक ऊपर वाली मंजिल की सफाई नहीं करूंगी तो वहाँ मिट्टी बहुत हो जाएगी और जब मैं मालिक के आने के बाद सफाई करने जाऊंगी तो मेरा काम बहुत बढ़ जाएगा। यही सोचकर मैं ऊपर वाली मंजिल की सफाई करने चली गई, क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि मालिक के आने के बाद अचानक ही मेरे सर पर बहुत सारा काम पड़ जाए, जबकि अभी मैं बिल्कुल फारिग थी और अकेले घर में मेरा दिल भी नहीं लग रहा था। मालिक होते तो आधा दिन वो घर पर ही गुजारते थे, कोई ना कोई छोटा मोटा काम कहते रहते थे। जब मैं सफाई करने के लिए ऊपर वाली मंजिल पर गई तो फिर मैं उस कमरे के सामने आ खड़ी हुई। शैतान ने मुझे एक बार फिर बहका दिया था। मैंने मालिक से वफादारी को एक तरफ रख दिया और अब की बार मैंने जरा देर लगाए बगैर ही कमरे के ताले में चाबियां लगा लगा कर चेक करना शुरू कर दिया। थोड़ी देर में एक चाबी लगाते ही क्लिक की आवाज के साथ दरवाजा खुल गया था। मैं डरते डरते अंदर दाखिल हो गई। कमरे के अंदर मैंने जो मंजर देखा तो मेरे कदमों तले जमीन निकल गई। ये तो मेरे वहमो गुमान भी नहीं था कि ऐसा भी कुछ अंदर हो सकता है। मेरी रूह फना होने लगी। वहां तो मैंने दरवाजे को वापस ताला लगा दिया और तेजी से सीढ़ियां उतरती हुई नीचे चली आई। मुझ में इतनी हिम्मत नहीं थी कि मैं कमरे में अंदर जाती। मैं भागती हुई नीचे आ गई थी। अभी मेरा दिल तेजी से धड़क रहा था। ऐसा लग रहा था कि अभी बाहर निकल आएगा। मैं पसीने में पूरी तरह भीग चुकी थी और मेरी हालत बहुत खराब हो गई थी। मुझे लगा था कि कमरे के अंदर मालिक की कुछ यादें होंगी या फिर कोई कीमती सामान मौजूद होगा। अंदर जो मैंने देखा वो मेरे वहमो गुमान में भी नहीं था। मुझे बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि जब मैं कमरे का दरवाजा खोलूंगी तो ऐसा मंजर देखने को मिलेगा। मैं नीचे आकर सोफे पर बैठ गई। मेरी टांगें कांप रही थी और मेरी इतनी हिम्मत भी नहीं थी कि मैं उठकर एक गिलास पानी पी सकूं। बहुत देर तक मैं सोफे पर ऐसे ही बैठी रही। उसके बाद जाकर मेरी हालत कुछ संभली। मैंने उठकर पहले पानी पिया और फिर सोचने लगी कि अगर मालिक को पता चल गया कि मैं उस कमरे की तरफ गई थी तो मेरी नौकरी चली जाएगी। लेकिन अंदर जो मैंने देखा उसके बाद मेरा खामोश रहना किसी गुनाह जैसा था। मैं जानना चाहती थी कि ऐसा क्यों था और अब मुझे एक नया तजस्सुस हो चुका था। सिर्फ सफाई करने के वक्त मैं मालिक के कमरे में जाती और सफाई करके वापस आ जाती। मैंने सही तरह से मालिक के कमरे में कभी नजर नहीं दौड़ाई थी, मगर आज जब मैंने ऊपर वाले कमरे में ऐसा मंजर देखा तो अब मैं सच जानना चाहती थी कि मेरा मालिक आखिर कौन था। इसलिए मैंने सोचा कि सबसे पहले मैं मालिक के कमरे का जायजा लेती हूँ। हो सकता है मुझे कोई चीज ऐसी मिल जाए जिससे कुछ समझने में मदद मिले। और जब मैं मालिक के कमरे में दाखिल हुई तो मैंने एक एक करके सारी दराजें खोलकर चेक कर ली। मालिक ने किसी भी चीज को लॉक नहीं किया हुआ था। सिर्फ कमरे का दरवाजा ही लॉक था जिसकी चाबी मेरे पास थी और जो मैं एक चाबी से खोल चुकी थी। इस बात का साफ साफ मतलब ये था कि मालिक को मुझ पर भरोसा था और मैं अंदर ही अंदर शर्मिंदा थी कि मैं अपने मालिक का भरोसा तोड़ रही हूँ। लेकिन इस वक्त मेरे लिए ये जानना बहुत जरूरी था कि ऊपर कमरे में जो मैंने देखा उस सब का मतलब क्या है। जैसे ही मैंने मालिक के फर्नीचर की आखिरी दराज खोली तो मेरी पूरी तरह से ही जान निकल गई। अब मुझे कुछ बात समझ आने लगी थी। मेरा मालिक एक बहुत बड़ी कपड़े की फैक्ट्री चलाता था और उम्र में ज्यादा नहीं था और देखने में भी बहुत खूबसूरत और हसीन था। मैं आज तक यही सोचती थी कि वो इतने बड़े बंगले में अकेला क्यों रहता है, उसके बाकी के घर वाले कहाँ हैं। लेकिन आज तक मुझे ये बात पता नहीं थी कि वो अकेले क्यों रहता है। आज जब मैं ऊपर वाली मंजिल में गई तो मैं आधा अधूरा मालिक का राज जान गई थी कि मालिक के कमरे से मुझे जो चीज मिली वो एक एल्बम थी और साथ में एक डायरी भी मौजूद थी। मैं थोड़ी बहुत पढ़ी लिखी थी तो मैंने वो डायरी खोलकर पढ़ना शुरू कर दी और जैसे जैसे मैं वो डायरी पढ़ती गई मेरी हालत खराब होती चली गई। मैं अपने मालिक को मसीहा समझ बैठी थी, लेकिन मेरा मालिक तो इंतहाई खतरनाक इंसान था, बल्कि हैवान था। मुझे इस घर में अपने अकेले की मौजूदगी पर भी खौफ आ रहा था। डायरी के बहुत ही कम सफ़ात लिखे हुए थे। कभी कभी कहीं कहीं कुछ बातें थीं जिन्हें पढ़ने के बाद मेरी जान निकल गई थी। मुझे लगा था कि मैं मालिक का सच जान गई हूँ, लेकिन मैं भूल गई थी कि हर तस्वीर के 2 रुख होते हैं, हर सच के 2 पहलू। मैंने अपनी नजर से सारा जमा जोड़ करके एक कहानी समझ ली थी, लेकिन वो मेरा जमा जोड़ था वो भी अधूरा, क्योंकि मालिक की डायरी में सिर्फ 10-12 ही सफ़ात थे। बाकी सफ़े तो लिखे हुए नहीं थे।
میں نے البم کھول کر دیکھا تو اس میں مالک کی بچپن کی چند تصاویر لگی ہوئی تھی جس میں وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ مسکراتے ہوئے کھڑے تھے۔ میں نے پہلی دفعہ مالک کے ماں باپ کی کوئی تصویر دیکھی تھی اور اس سے زیادہ اس البم میں کچھ بھی نہیں تھا، لیکن میں سمجھ گئی تھی کہ میں نے خود سے ہی ساری کڑیاں جوڑنی تھی، جبکہ میں ابھی ادھورا سا جانتی تھی۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ جب مجھے پورا سچ پتا چلے گا تو میری پوری روح پوری طرح ہی نکل جائے گی۔ میں نے سب کچھ پہلے جیسا کر دیا تھا۔ میں مالک کے کمرے کو دوبارہ لاک کر کے واپس باہر آ گئی۔ اوپر والی منزل بھی پہلے کی طرح ہی لاک کر دی۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ مالک کو کسی بھی طرح پتا چلے کہ میں نے ان کے کمرے کی تلاشی لی ہے یا میں نے اوپر والا کمرہ کھول کر دیکھا ہے، کیونکہ میری نظر میں مالک ایک حیوان تھے جو کچھ بھی کر سکتا ہے۔ رات ہوتے ہی مالک واپس آ گئے تھے۔ اب مالک کو دیکھ کر میری جان نکل رہی تھی۔ میں نے جیسے تیسے ان کے لیے کھانا لگایا اور سرونٹ کوارٹر کی طرف بھاگی۔ اب مجھ میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ میں ان کا سامنا کر سکتی، اور کہیں نہ کہیں میرے دل میں یہ خوف موجود تھا کہ اگر مالک کو پتا چل گیا تو میری نوکری چلی جائے گی، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ مجھے اس سے زیادہ کوئی خوفناک سزا دیتے۔ میں سرونٹ کوارٹر میں آ کر لیٹ گئی۔ شدید سردی ہوتی جا رہی تھی۔ جب مالک نے مجھے فون کر کے واپس بنگلے میں بلایا تو میری پوری طرح جان نکل گئی۔ مجھے لگا کہ شاید مالک کو سارا سچ پتا چل گیا ہے۔ میں لڑکھڑاتے قدموں سے بنگلے میں داخل ہوئی تو مالک نے کہا کہ سردی بہت زیادہ ہے۔ میری جان میں جان آئی اور میں نے جلدی سے کافی تیار کی اور مالک کے کمرے میں پہنچانے گئی تو مالک نے مجھے روک لیا اور کہا کہ بیٹھ جاؤ۔ میں ٹھنڈے فرش پر ہی بیٹھ گئی۔ ٹھنڈ سے مجھے کپکپی ہو رہی تھی۔ میرے پیچھے تم نے کمرے کی تلاشی لی تھی؟ مالک نے سرد لہجے میں مجھ سے جس طرح سوال کیا، میری حالت غیر ہو گئی۔ مالک جان گیا تھا کہ میں نے اس کے کمرے کی تلاشی لی ہے۔ میں نے خاموش ہو کر سر جھکا دیا۔ کیا چاہیے تھا تمہیں ایسا جس کے لیے تم نے میرے کمرے کی تلاشی لی؟ کس چیز کی ضرورت تھی؟ میں نے تمہارا خیال رکھنے میں کوئی کمی نہیں کی تھی۔ مالک مجھ سے ٹھنڈے لہجے میں سوال پہ سوال کر رہے تھے اور میرے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ بولو، تمہیں ایسا کیا چاہیے کہ جس کے لیے تم نے میری ساری درازوں کا سامان ہی الٹ پلٹ کر دیا؟ تمہیں کیا لگا تھا کہ مجھے نہیں پتا چلے گا؟ میں اپنی ہر چیز ترتیب سے رکھتا ہوں اور تم نے سب کچھ آگے پیچھے کر دیا۔ تمہیں لگا کہ میں جان نہیں پاؤں گا؟ تم نے میرے پیچھے ساری درازیں اچھی طرح سے چیک کی ہیں۔ مالک کا غصہ بھی عجیب تھا۔ وہ بس سرد لہجے میں سوال پر سوال کر رہے تھے۔ مجھے لگا اب میں سچ نہیں چھپا پاؤں گی۔ میں نے انہیں بتا دیا کہ میں نے ان کی غیر موجودگی میں اوپر والی منزل پر صفائی کرنے کے لیے گئی تھی۔ مجھ سے تجسس برداشت نہ ہو سکا اور میں نے اوپر والے کمرے کو کھول کر جیسے ہی اندر قدم رکھا تو میری جان نکل گئی۔ وہاں تو جب میں نے اندر کا منظر دیکھا تو میں کانپ گئی اور سچ جاننے کے لیے میں آپ کے کمرے میں چلی آئی۔ مجھے لگا تھا کہ آپ کے کمرے میں کوئی نہ کوئی ایسی چیز ضرور ہوگی جس سے مجھے سب پتا چل جائے گا، کیونکہ جو منظر میں نے اوپر دیکھا اس کے بعد اگر میں خاموش رہوں تو یہ میرے لیے گناہ کی بات ہے۔ جب میں آپ کے کمرے میں دراز چیک کر رہی تھی تو مجھے ایک ڈائری اور ایک البم ملا، جس کو دیکھ کر میں مزید صدمے میں آ گئی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ آپ نے ایسا کیوں کیا؟ کیا کوئی ایسا کر سکتا ہے؟ میں تو آپ کو بہت رحم دل سمجھتی تھی، لیکن آپ تو حد سے زیادہ ظالم ثابت ہوئے ہیں۔ ڈرتے ڈرتے میں نے مالک سے ہر بات کہہ ڈالی۔ زیادہ سے زیادہ میری نوکری ہی چلی جانی تھی، لیکن اتنے بڑے سچ پر میرا خاموش رہنا زندگی بھر کے لیے میرے ضمیر کو مارنے کے برابر تھا۔ مالک میری بات سن کر غصہ ہونے کے بجائے آہستہ سے مسکرائے اور میری طرف دیکھ کر بولے، مجھے خوشی ہوئی یہ بات جان کر کہ تمہارا ضمیر زندہ ہے، لیکن اس طرح میرے پیچھے میرے سامان کی تلاشی لے کر تم نے میرا بھروسہ توڑ دیا ہے۔ تمہیں سچ جاننے کا بہت شوق ہے نا؟ تو چلو میں تمہیں پورا سچ سناتا ہوں، پھر تم جان لو گی جو تم نے دیکھا وہ صحیح ہے یا غلط۔ میں صرف 6 سال کا تھا جب میری ماں کا انتقال ہو گیا۔ میرے باپ نے دوسری شادی کر لی کیونکہ میں چھوٹا تھا اور مجھے ماں کی ضرورت تھی۔ میری دوسری ماں نے میرا خیال رکھنا شروع کر دیا اور وہ ہر طرح سے میرا خیال رکھتی، اور جب بھی میرے بابا میرے ساتھ ہوتے تو میری ماں مجھ پر جان نچھاور کر دیتی۔ اپنی دوسری ماں کے ساتھ میں بہت خوش تھا۔ میری دوسری ماں اور میرے باپ کا ساتھ صرف کچھ مہینوں ہی ثابت ہوا، اور میرے باپ کی دوسری شادی کے بعد تقریباً 10 مہینے کے اندر ہی میرے والد کا ایکسیڈنٹ میں انتقال ہو گیا۔ میرے والد کی وصیت کے مطابق جب میں 18 سال کا ہو جاتا تب ان کی ساری جائیداد میرے نام ہو جاتی، اور اس وقت تک میری دوسری ماں اس جائیداد کو سنبھالنے کی حقدار تھی۔ میرے والد نے ایک گھر اور کچھ جائیداد کے علاوہ میری ماں کے نام کچھ بھی نہیں چھوڑا تھا۔ میرے باپ کے مرتے ہی میری دوسری ماں کا رویہ میرے ساتھ بہت خراب ہو گیا۔ وہ مجھے سارا دن کمرے میں بند رکھتی، دن میں ایک دفعہ مشکل سے کھانے کے لیے کچھ تھوڑا بہت دے دیتی، اور میرا اسکول، میرے دوست سب کچھ ختم ہو گئے تھے۔ میں پورا دن کمرے میں بند رہتا اور مجھے باہر کی آوازیں آتی۔ گھر میں کبھی پارٹی ہوتی رہتی۔ میری ماں اور اس کی عیاش دوستیں سارا دن گھر میں گانا چلا کر پارٹیوں میں مصروف رہتی، اور میری سوتیلی ماں میرے والد کا محنت سے کمایا ہوا پیسہ پانی کی طرح بہانے لگی تھی۔ سارے وفادار ملازموں کو کام سے نکال دیا گیا تھا اور ماں نے اپنے وفادار ملازم بھرتی کر لیے تھے۔
جو میری ماں کی طرح ہی مجھ پر ظلم کرتے تھے۔ میں جب بھی ماں سے کہتا کہ مجھے کمرے سے باہر نکالو تو وہ مجھے بہت مارتی، اور جب کبھی گھر میں دوستوں کی پارٹی ہوتی تو مجھے صرف کمرے میں بند ہی نہیں کیا جاتا بلکہ رسیوں سے باندھ دیا جاتا، اور میری ماں اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر مجھ پر جسمانی طور پر تشدد کرتے اور میرا مذاق اڑاتے۔ میں ذہنی طور پر مفلوج ہو چکا تھا۔ ایک دن میری دوسری ماں نے مجھے بتایا کہ میرے باپ کا ایکسیڈنٹ نہیں ہوا تھا بلکہ میری دوسری ماں نے اسے جان بوجھ کر قتل کروایا تھا، کیونکہ میری ماں کو لگا تھا کہ میرے باپ کے بڑھنے کے بعد وہ ساری جائیداد کی مالک بن جائے گی۔ جب میرے باپ کی وصیت سامنے آئی تو یہ دیکھ کر وہ غصے سے پاگل ہو گئی کہ اس کے حصے میں زیادہ کچھ نہیں آیا تھا، اور پہلے اس نے سوچا کہ وہ میرا بھی قتل کروا دے، لیکن وصیت کے مطابق 18 سال کے ہونے سے پہلے مجھے کچھ ہو جاتا تو ساری جائیداد ایک ٹرسٹ کے نام ہو جاتی اور میری سوتیلی ماں کے ہاتھ کچھ بھی نہ آتا۔ اس لیے اس نے مجھے زندہ رکھنا ضروری سمجھا اور اسے ہر حال میں مجھے 18 سال تک زندہ رکھنا تھا۔ جیسے ہی میں 18 سال کا ہوتا وہ مجھ سے تمام کاغذات پر دستخط لے کر ساری جائیداد اپنے نام کرتی اور پھر میرا قتل کروا دیتی۔ اس کا ایک منصوبہ یہ بھی تھا کہ وہ مجھے اتنا ٹارچر کرتی کہ میں پاگل ہو جاتا، اور ایسی صورت میں وہ جلد ہی تمام دولت ہتھیا لیتی۔ یہ جاننے کے بعد کہ میرے باپ کی وہ قاتل ہے مجھے اس سے شدید نفرت ہو گئی، اور میں جانتا تھا کہ اسے جیسے ہی موقع ملے گا وہ مجھے بھی مار دے گی۔ میرا حال بہت بدتر تھا۔ میں اس کی دوستوں کے تشدد کا شکار ہو رہا تھا۔ وہ سب مل کر میرا جسمانی استحصال کرتے، میرے ساتھ نازیبا تصویریں کھینچتے اور میرا مذاق اڑاتے۔ وہ اس بات کا لحاظ بھی نہیں رکھتے تھے کہ میں صرف ایک بچہ تھا۔ میں نے 5 سال اسی طرح قید میں گزارے۔ 5 سال بعد جب گھر کا ایک ملازم تبدیل ہوا تو اس نے میری حالت دیکھی۔ وہ شخص خوف خدا کے ہاتھوں مجبور ہو کر میرے ساتھ ہمدردی کرنے لگا، اور جب میں نے اسے پورا واقعہ بتایا تو اس نے مجھ سے وعدہ کیا کہ وہ میری مدد ضرور کرے گا، اور ایک دن اس نے موقع دیکھ کر مجھے کھول دیا اور اپنے ساتھ بھگا کر لے گیا۔ میں نے آنے والے 4 سال اس کے ساتھ اس کے گاؤں میں گزارے، اور جب میں 18 سال کا ہو گیا تو ماں باپ کے وکیل کے پاس دوبارہ پہنچا، جو مجھے زندہ سلامت دیکھ کر بہت خوش ہوئے، کیونکہ وہ میرے باپ کا دوست بھی تھا، اور اس طرح ساری جائیداد میں نے اپنے نام واپس کر لی۔ میری ماں نے مجھے دیکھتے ہی معافی مانگنے کا ڈرامہ کیا۔ میں نے سب کے سامنے انہیں خوش دلی کے ساتھ معاف کر دیا، لیکن میں ایک ایسی عورت کو کیسے معاف کر سکتا تھا جو میرے باپ کی قاتل تھی، جس نے مجھے ذہنی طور پر مفلوج کر دیا تھا، جس کی وجہ سے میں تعلیم حاصل کرنے سے محروم ہو گیا تھا، اور میں نے اپنی زندگی کے بہت سارے سال ایک کمرے میں رسیوں میں جکڑ کر گزارے تھے۔ میں اپنی سوتیلی ماں کو معاف کر کے اس بنگلے میں لے آیا اور انہیں اوپر والے کمرے میں لے جا کر بند کر دیا۔ تم نے اوپر والے کمرے میں جس عورت کو رسیوں میں جکڑا ہوا دیکھا وہ میری سوتیلی ماں ہی ہے۔ میں نے اس کے ساتھ وہ سب کچھ نہیں کیا جو اس نے میرے ساتھ کیا تھا، بس میں نے اسے رسیوں سے باندھ کر چھوڑ دیا ہے، لیکن میں اسے وقت پر کھانا بھی دیتا ہوں اور پانی بھی پہنچاتا ہوں۔ میں نے اسے بھوکا پیاسا نہیں رکھا ہے اور نہ ہی جسمانی طور پر اسے کوئی نقصان پہنچایا ہے۔ وہ میرے باپ کی قاتل بھی ہے اور میری مجرم بھی۔ تم نے جو تصویریں البم میں دیکھی وہ ان دنوں کی ہیں جب میری والدہ زندہ تھی، جب میرے والد زندہ تھے۔ جب تک میرے والد زندہ تھے میری ماں میرے ساتھ بہت اچھی تھی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ وہ جلد میرے باپ کو قتل کروا کر سارے دولت کی مالکن بن جائے گی اور مجھے بھی آرام سے راستے سے ہٹا سکے گی، لیکن میرے باپ کی وصیت نے اس کے سارے کیے کرائے پر پانی پھیر دیا تھا۔ میری ماں جو کہ میری سوتیلی ماں ہے گزرے 6 سالوں سے اوپر والے کمرے میں اسی طرح بند ہے، اور جب تک وہ زندہ ہے میں اسے اسی طرح بند رکھوں گا۔ اگر وہ دولت کی ہوس نہ کرتی تو میں اس سے اتنی محبت کرتا کہ خود یہ اپنی ساری جائیداد اس کے نام کر دیتا۔ میں ایک بن ماں کا بچہ تھا جس کا باپ بھی مر چکا تھا۔ اگر وہ میرے ساتھ ہمدردی کا سلوک کرتی اور مجھے اپنی اولاد کی طرح رکھتی تو میں اس کے لیے اپنی جان بھی دے دیتا، لیکن اس نے ساری جائیداد کے لالچ میں آ کر اپنا نقصان کیا، بلکہ اپنی آخرت بھی خراب کی، اور وہ ایک شخص کی قاتل بھی بن گئی۔ اب اس کی یہی سزا ہے کہ وہ ساری زندگی اسی طرح تڑپتی رہے۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ امید ہے آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ کہانی اچھی لگے تو اسے لائک ضرور کیجیے، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے، اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ آپ کو ہماری آئندہ آنے والی کہانی بر وقت مل سکے۔ اور اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل میری آواز کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجیے۔ اور اگلی کہانی تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔